ਸੁਭਾਨ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅੰਦਾਜ਼ ਨੇ ਕਰੀਮ ਰਜਪਾਲਾ ਕਾਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਹਾਜ਼ਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਮੁਹਤਰਮ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਹਾਦਮ ਬਲਾਲ ਲਾਲ ਜੱਦੀ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਮਰਤਬਾ ਬਾਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਮੁਹੱਬਤ ਸੇ ਜ਼ਰਾ ਕਹਤੇ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜੇ ਜਾਗ ਰਹੇ ਹੋ ਸਜਾਦ ਸ਼ਾਹ ਕੇ ਸੀਨੇ ਦਾ ਗਿਲ ਲਾ ਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਕਹੋ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿਉਂਕਿ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੇ ਨਾ ਹਰ ਚਾਹੇ ਨਾ ਪਰਚਾ ਹੈ ਬਲਕਿ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਚਰਚਾ ਹੈ ਬਾਵਾ ਦੇ ਬੁਲੰਦ ਆਏ ਹਾਥ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਜ਼ਰਾ ਬੋਲੇਗਾ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਉਹਨ ਹਾਥੋਂ ਕੋ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖ ਜੁੜਦੇ ਨਾਮ ਪੇ ਬੁਲੰਦ ਹੋ ਇੱਕ ਮਤੋਂ ਮੁਹੱਬਤ ਸੇ ਬੋਲੇਗਾ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ حضرات دی وقار آج کی ہماری محفل کے خطیب سربائے اہل سنت فخر اہل سنت پیکر خلوص و وفا حضرت علامہ مولانا محمد جمیل قادری صاحب آپ تشریف فرما ہوئے دل کی عطا کریں اسے خوش آمدید ست بسم اللہ جی آئینو آپ کے ساتھ حاجی امان اللہ قادری صاحب میاں ندیم قادری صاحب سید قوم حسن شاہ صاحب تشریف فرما ہوئے دل کی عطا ਕਰੀ ਸੋ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀ ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਜਿਹੜੇ ਜਾਗ ਰਹੇ ਹੋ ਸੱਜਾ ਚਾਗ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਹਰਰੀ حضرت وقار آج کے ہمارے مہمان حدیب تشریف فرما ہو چکے ان سے قبل ہمارے سید کا حسن بنے پیر طریقت رہبر شریعت پیر قاسم تنویر گڑائی صاحب آپ تشریف فرما ہو چکے دل کی یتھا کریں اسے خوش آمدید سچ بسم اللہ جی آیا نو اور جلال پور جٹا سے پیر طریقت رہبر شریعت محترم قاری محمد لیاقت علی نقشبندی صاحب آپ کے لخت جگر صاحبزادہ ابو بکر غزالی صاحب آپ تشریف فرما ہوئے دل کی عطا کریں سو خوش آمدید ست بسم اللہ جی آئے نو ایک بار محبت نہ پھر کہہ دے ذرا سبحان اللہ پھر ذرا باواز بلند محبت نہ کہو ذرا سبحان اللہ کیونکہ میں نے علماء کرام سے سنا ہے کہ جو بندہ ایک مرتبہ محبت سے سبحان اللہ کہتا ہے جنت میں ایک درخت لگ جاتا ہے نامہ ایمان میں 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں اور 10 گناہ مٹھا دیے جاتے ہیں اب مجھے نہیں پتا کہ کون کون دایا ہاتھ بلند کر کے محبت سے بولے گا سبحان اللہ اللہ ان ہاتھوں کو سلامت رکھ جو تیرے ذکر میں بلند ہو ایک مرتبہ پھر باواز بلند محبت سے بولیں گے ذرا سبحان اللہ حضرت ذوالقار کثیر تعداد میں مہمان ذوالقار ہمارے سجید کا حسن ہے جتنے مہمان تشریف لائے عاشقان مصطفیٰ دور نزدیک سے آج کی محفل میں پہنچے ہیں دل کی عطا کریں سو خوش آمدید ست بسم اللہ جی آئے ہوں میں بس حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار آپ کی سماعت کی نظر کرنا چاہتا ہوں ایک مرتبہ پھر محبت سے بولیں گے ذرا سبحان اللہ کہ تو رحیم ہے تو کریم ہے تو رحیم ہے تو کریم ہے مولا تیری ذات سب سے عظیم ہے تو رحیم ہے تو کریم ہے مولا تیری ذات سب سے عظیم ہے ہم پر بھی ہو تیرا کرم تیرے کرم پر ہم کو یقین ہے کسی دنیا دار کے نام پہ ہاتھ نہیں بلند کرنا اٹھائیے ذرا دونوں ہاتھ اس پاک پروردگار کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں مالک مولا ہم گناہگار ہیں ہم سیاہکار ہیں ہم بدکار ہیں مولا ہم کوئی نیک کام ہم نہیں کرتے حج ہم نہیں کرتے زکات ہم نہیں دیتے لیکن ہم کو ہم سب کو ایک فخر ہے نا کہ ہم تیرے مصطفیٰ کے در کے متی ہیں تیرا نام یہ ہاتھ اگر کسی دنیا دار نے دیا ہے تو ہاتھ کو رکھ لیجیے یہ ہاتھ اس رب کائنات نے دیا ہے تجھ کو پیدا کیا ہے یہ ہاتھ یہ زبان دی ہے اپنے ذکر کے لیے دی ہے دایا ہاتھ بلند کر کے بولیں گے در محبت سے سبحان اللہ ورد کرا میں مولا
डूबते सूरज चढ़ वाला, डूबते सूरज चढ़ वाला, पुछते दीवे बादल वाला, जीना दा नहीं जब तक कोई औला लूगी पालन वाला, लोकी कहते मोदा निकल दी नेता पत्थर कल के देखे मेरे पास सोनिया तेरी पानी देने के तेरे सुबहान अल्लाह आख्या होवे ते किसे फड़ के आख्या होवे चुप करे ते पाबंदी एक बार मोहब्बत न बाबा जबलंग मोहब्बत न कहो जरा सुबहान अल्लाह ਐਂਜਰੀ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਚਾ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਵੱਲ ਵੀ ਜਰਾ ਕਸਮ ਤੋੜੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਚਾ ਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਸੀਨੇ ਦਾ ਤਿਲ ਲਾ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਫਿਰ ਜਰਾ ਸੀਨੇ ਦਾ ਤਿਲ ਲਾ ਕੇ ਕੋਈ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਕਹਿ ਦਿਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ
حضرت زکات وقت کے دعوت میں غسل جاتے ہوئے ایک سناہن مصطفیٰ کو پیش کروں گا اور اس کے بعد انشاءاللہ علامہ صاحب کا خطاب شروع ہو جائے گا. تشریف لاتے ہیں سوز و غداز سے بری آواز محترم محمد حسن رضا وارسی صاحب کریم لجپال آقا کی بارگاہ میں ہدیہ نعت ادیب محبت پیش کریں گے. ایک نعرہ بلند کریں نعرہ تکبیر جڑے جاگ رہے ہو سجا چاگ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جدا ہاتھ تھلے بے سجا ہاتھ بلند کر کے میرا ویر نعرہ تکبیر نال دے بندے نو چیک کر کے ڈنڈی نہیں مارنی گوڈے تھلے سجا ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت